جی بابا، کتنی ڈسپوائنٹمنٹ ہے اتنا اچھے سکور کے بعد ہارنے کی؟ بالکل جی، کافی ڈسپوائنٹڈ ہوتے ہیں، اور اتنا اچھا ٹوٹل ہم نے کیا تھا اور جو پلان ہمارا تھا 160-170 کا، لیکن وہ اس سے اوپر ہم نے 195 کیا. آؤٹ اسٹینڈنگ اننگس تھی حفیظ بھائی کی، لیکن انفارچونیٹلی ہم بولنگ میں ویسا اپلائی نہیں کر پائے، اور کوشش کریں گے کہ نیکسٹ میچ میں کم بیک کریں. آپ کو لگتا ہے مورگن کی اننگس نے میچ چینج کیا یا بالنگ تو ہماری اتنی اچھی نہیں ہوئی؟ بالکل جی، میرے خیال سے ہم نے تھوڑی سی بولنگ بھی اچھی نہیں کی، لیکن وہ آؤٹ اسٹینڈنگ کھیلا اور ملان نے بھی آؤٹ اسٹینڈنگ اننگ کھیلی، جس کی وجہ سے میچ وہ سائڈ پہ لے گئے. بابا، نیکسٹ میچ کو کیسا دیکھ رہے ہیں؟ ان شاء اللہ پازیٹیو ہوں، اور امید میں پورا لڑکوں پہ بھی مجھے یقین ہے کہ ان شاء اللہ کم بیک کریں گے.